एक चिंगारी से जन्म लेके बहुत बड़े एरिया तक फैल सकती है। तो ये आग एक खतरनाक सूरत में फैल सकती है। लॉस एंजलिस की एग्जांपल आप देखें। उसके बाद क्लास डी की आग, ये ज़रा गौर से सुनिएगा। अगर आपके जहन में ख्याल है कि मेटल्स को आग नहीं लग सकती तो ये आपका ख्याल गलत है। ऐसी आग पानी से नहीं बुझेगी। आमतौर पे घर में आग लगे अगर तो आप ये समझते हैं कि हर आग के ऊपर पानी डाला जाए, तो ये बात अपने जहन से बिल्कुल निकाल दें। क्लास ए टाइप फायर, क्लास बी, क्लास सी, क्लास डी, क्लास ई और क्लास के या एफ, इन कैटेगरीज में आग को आग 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 और फायर फायर फायर। जी हाँ, आग इंतहाई ख़तरनाक भी हो सकती है। वही आग जो आपके रोज़मर्रा फ़ायदे का सबब है, खाना पकाते हैं, मुख्तलिफ़ कामों में इस्तेमाल होती है। अगर काबू में है तो आपके फ़ायदे में है, बेकाबू हो जाए तो बहुत बड़े नुकसान का सबब भी बन सकती है। लॉस एंजलिस की एग्जाम्पल आपके सामने है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आग क्या होती है, फायर कौन सा रिएक्शन है, कैसे रोका जा सकता है और इसकी अक़साम क्या है और इसको बरवक्त काबू में लाने के लिए क्या क्या इक़दामात किए जा सकते हैं। ये ज़रूर जानिए, ज़रूर पहचानिए और ज़रूर समझिए ताकि आप किसी ऐसे ख़तरनाक हादसे से बरवक्त बच सकें। फायर, आग एक केमिकल रिएक्शन है और ये केमिकल रिएक्शन कब होता है, इसको समझने के लिए आप फायर ट्रायंगल को समझें। ट्रायंगल का मतलब है कि तीन चीज़ें, जिस तरह एक मुसल्लस ट्रायंगल में तीन साइडें मिलके एक ट्रायंगल बनाती हैं, इसी तरह फायर ट्रायंगल, आग एक केमिकल रिएक्शन है। वो कब वकूअ पजीर होता है, जब तीन चीज़ें ऑक्सीजन, हीट और फ्यूल तीनों मिलते हैं, तो उसके नतीजे में जो केमिकल रिएक्शन बनता है वो आग कहलाता है। अब इस फायर ट्रायंगल की मौजूदगी में इसको एक्सटिंग्विश करने के लिए, इस आग को ख़त्म करने के लिए, इस ट्रायंगल में से एक भी चीज़ अगर निकाल दें तो आप आग पर काबू पा सकते हैं। आग जल जाए एक चिंगारी से जन्म लेके बहुत बड़े एरिया तक फैल सकती है, और अगर आप इसको बर वक्त काबू पाना चाहते हैं तो फायर को ख़त्म करने के लिए फायर एक्सटिंग्विशर हैं जो इस केमिकल रिएक्शन को रोकते हैं, जिसके नतीजे में आग ख़त्म हो जाती है। अब एक्सटिंग्विशर की डिफरेंट टाइप्स हैं। तीन अक़साम के एक्सटिंग्विशर आम तौर पे इस्तेमाल होते हैं। आप अक्सर फिलिंग स्टेशंस पे या बड़ी बिल्डिंग्स में जाते हैं तो दीवारों के ऊपर लाल कलर में आपको एक सिलेंडर नुमा डिवाइस लगी नज़र आती है, या मुख्तलिफ बाल्टियों में रेत और मुख्तलिफ लाल कलर के पाइप और वेल्व नज़र आते हैं। बुनियादी तौर पे ये एक सेफ्टी के इक़दामात हैं। सेफ्टी फर्स्ट एक बहुत अच्छा सिर्फ जुमला नहीं बल्कि ज़रूरी भी है। अगर सेफ्टी फर्स्ट का ख्याल न रखा जाए तो ये बहुत बड़े नुकसान का सबब बन सकती है। तो तीन किस्म के एक्सटिंग्विशर बुनियादी तौर पे इस्तेमाल होते हैं, जिनमें एक वाटर, पानी का इस्तेमाल आग बुझाने के लिए किया जाता है, जो कि आम तौर पर हमारे जहन में आता है कि जहाँ पर आग लग जाए वहाँ पानी से बुझाया जा सकता है, लेकिन तमाम अक़साम की आग पानी से नहीं बुझ सकती। ये बात जहन में याद रखिएगा। दूसरे हैं केमिकल पाउडर्स या ड्राई केमिकल पाउडर टाइप एक्सटिंग्विशर होते हैं, या वेट केमिकल फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं। ये केमिकल एक्सटिंग्विशर जो उस केमिकल रिएक्शन को रोकते हैं जिसके नतीजे में आग बुझ जाती है। और तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड, जो आग के रिएक्शन को रोकने में अहम किरदार अदा करती है और आग का रिएक्शन रोक के आग को ख़त्म किया जा सकता है। लेकिन रुकिए, यहाँ पर बहुत अहम बात जो जानना ज़रूरी है, जो समझना ज़रूरी है, जो आपने हर वक्त ज़हन में रखनी है, वो आग की अक़साम है। आग की कितनी अक़साम है? 5 या 6 अक़साम में आग को तकसीम किया जाता है, जिनको क्लासेस कहा जाता है। क्लास ए टाइप फायर, क्लास बी, क्लास सी, क्लास डी, क्लास ई और क्लास के या एफ, इन कैटेगरीज में आग को मुख्तलिफ अक़साम में तकसीम किया गया है। अगर आप इनको समझ पाएंगे तो हर आग के लिए आग बुझाने का अलग तरीका और एक्सटिंग्विशर है। आमतौर पे घर में आग लगे अगर तो आप ये समझते हैं कि हर आग के ऊपर पानी डाला जाए
تو یہ بات اپنے ذہن سے بالکل نکال دیں۔ پہلے ان آگ کی اقسام کو سمجھیں۔ سب سے پہلے کلاس اے ٹائپ کی آگ۔ یہ جو کلاس اے ٹائپ کی آگ ہے اسے سالڈ فائر بھی کہا جاتا ہے۔ ایسے مٹیریل جیسے ووڈ، ربڑ، پلاسٹک، پیپر، فیبرکس، کپڑا، ان چیزوں کو جو آگ لگتی ہے اس کو کلاس اے کیٹیگری میں رکھا جاتا ہے۔ اب اس آگ کو بجھانے کے لیے آپ واٹر ٹائپ ایکسٹنگشر کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، پانی سے بجھا سکتے ہیں، ڈرائی کیمیکل پاؤڈر ایکسٹنگشر کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اور CO2 کاربن ڈائی آکسائڈ، یعنی تینوں قسم کے جو ایکسٹنگشر ہیں ان کے ذریعے آپ آگ بجھا سکتے ہیں۔ اور دوسری قسم کی آگ جو آپ کلاس بی کی کیٹیگری میں آتی ہے وہ عام طور پہ ہر شخص جانتا ہے، پیٹرول، آئل یا ایسے لیکوڈ جنہیں فلیمیبل کہا جاتا ہے جو آگ پکڑ سکتے ہیں، جل سکتے ہیں۔ ان کو جب آگ لگتی ہے تو اس کو کلاس بی کیٹیگری والی فائر کہا جا سکتا ہے۔ اس آگ کو بجھانے کے لیے ڈرائی کیمیکل پاؤڈر کا استعمال کیا جاتا ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ کے ایکسٹنگشر استعمال کیے جاتے ہیں، یہاں پانی کا استعمال نہیں کیا جاتا۔ یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، وگرنہ ایسی آگ پانی سے نہیں بجھے گی۔ اس کے بعد کلاس سی ٹائپ کی جو آگ ہے مختلف گیسز جیسے LPG، ایسیٹلین، بیوٹین، فلیمیبل گیسز، ایسی گیسز جن کو آگ لگ سکتی ہے وہ کلاس سی کیٹیگریز میں آتے ہیں۔ جیسے گھروں میں LPG اور سلنڈرز کا استعمال کیا جاتا ہے، گاڑیوں میں CNG کمپریسڈ نیچرل گیس، وہ بھی آگ پکڑ سکتی ہے۔ تو اس قسم کی آگ جو ہے وہ کلاس سی کیٹیگری کی آگ کہلاتی ہے۔ اسے بجھانے کے لیے ڈرائی کیمیکل پاؤڈر کی جو ایکسٹنگشن ہے ان کا استعمال کیا جاتا ہے، اور کاربن ڈائی آکسائڈ کے ایکسٹنگشر کا استعمال بھی آپ کر سکتے ہیں، اس سے بھی آگ بجھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد کلاس ڈی کی آگ، یہ ذرا غور سے سنیے گا۔ اگر آپ کے ذہن میں خیال ہے کہ میٹلز کو آگ نہیں لگ سکتی تو یہ آپ کا خیال غلط ہے۔ جی ہاں، میٹلز کی جو آگ ہوتی ہے اسے کلاس ڈی ٹائپ فائر کہا جاتا ہے۔ میٹل جیسے سوڈیم، پوٹاشیم، میگنیشیم، ان کو جب آگ بھڑک اٹھتی ہے تو یہ آگ بجھانا بھی ایک خاص ٹیکنیک کے ساتھ پڑتی ہے۔ اس کے لیے بھی ایکسٹنگشر استعمال ہوتے ہیں۔ اب اس کے لیے یہاں صرف ایک ہی میتھڈ ہے، ڈرائی کیمیکل پاؤڈر۔ یہ پاؤڈر ایکسٹنگشر جب اس کے اوپر فائر کیے جاتے ہیں، اس آگ کے اوپر پاؤڈر ایکسٹنگشر کے ساتھ بجھانے کا عمل کیا جاتا ہے تو یہ ڈرائی پاؤڈر اس آگ کو بجھا سکتا ہے، باقی نہ ہی یہ CO2 اور نہ ہی پانی سے آپ اس آگ کو بجھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد کلاس ای، آگ کی اقسام میں جو کلاس ای ہے جیسے الیکٹریکل ایکوپمنٹس ہیں، تاریں ہیں، بجلی ہے، شارٹ سرکٹ ہے، اس سے جو آگ بھڑک اٹھتی ہے وہ کلاس ای ٹائپ آگ کہلاتی ہے۔ کلاس ای ٹائپ آگ بجھانے کے لیے اگر آپ پانی پھینکیں گے، کرنٹ ہے تو وہ مزید خطرے کا سبب بن جائے گی۔ کلاس ای ٹائپ کی آگ کو بجھانے کے لیے کیا کرنا ہے، ڈرائی کیمیکل پاؤڈر کے جو ایکسٹنگشن ہیں ان کا استعمال کیا جاتا ہے، اور بعض جگہوں پہ کاربن ڈائی آکسائڈ کے ذریعے بھی آگ کے ریئیکشن کو روکا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد کلاس کے یا کلاس ایف کی کیٹیگری میں بھی اس کو جو ہے وہ ڈیوائڈ کیا گیا ہے۔ کلاس کے یا کلاس ایف کیٹیگری کی جو فائر ہے، یہ جو کوکنگ آئلز ہیں، کچن کے اندر کوکنگ آئل یا فیٹس ہیں جو آگ پکڑ سکتے ہیں اور جس کی وجہ سے آگ مزید پھیل سکتی ہے، خطرناک ہو سکتی ہے۔ تو کلاس کے یا ایف کی آگ کو بجھانے کے لیے ویٹ کیمیکل فائر ایکسٹنگشر ہوتے ہیں جو آگ کو بجھانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ CO2 کاربن ڈائی آکسائڈ کے ایکسٹنگشر کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ آگ کی اقسام ہیں اور ان کو بجھانے کے طریقے ہیں۔ یہ اپنے ذہن میں ضرور رکھیے کہ کون سی ٹائپ کی آگ کو بجھانے کے لیے کون سے طریقہ کار کا استعمال کرنا ہوگا۔ اب یہاں پر فائر ایکسٹنگشر آپ کے پاس موجود ہے، لیکن اسے چلانے کا، استعمال کرنے کا طریقہ آپ کو نہیں آتا، تو پھر آپ کے سوچتے سوچتے اور دیکھتے دیکھتے آگ مزید پھیل جائے گی، اور یہ بڑی جلدی جو ہے آگ آپ کو پتہ ہے پھیل سکتی ہے۔ ایکسٹنگشر کو چلانے کے لیے جو فائر ایکسٹنگشر ہیں اس کے اوپر ایک پن دی ہوتی ہے، اس پن کو کھینچنا ہے اور فائر ایکسٹنگشر کو آگ کی طرف آپ نے سپرے کرنا ہے تاکہ وہ آگ کے ریاکشن کو روکا جا سکے، اور اس طرح تھوڑے پیمانے پہ آگ کو بجھایا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر بر وقت آگ کو نہ بجھایا جائے تو یہ آگ ایک خطرناک صورت میں پھیل سکتی ہے۔ لاس اینجلس کی ایگزامپل آپ دیکھیں کہ اس کی جھاڑیوں اور درختوں میں آگ لگی۔ اب گھروں کے اندر
ذہن میں یہی خیال ہوتا ہے کہ کیسے آگ لگے گی، لیکن لکڑی کا گھر ہے، اس کے اندر پلاسٹک کی چیزیں ہیں، اسی طرح گاڑی کے اندر بہت سے ایسے مٹیریل ہیں، پلاسٹک ہے، کپڑا ہے، تو مختلف قسم کی اقسام کی آگ اکٹھی مل کے جب شروع ہو جاتی ہے تو وہ انتہائی خطرناک شکل اختیار کر سکتی ہے اور اس کو بجھانا مشکل ہو جاتا ہے۔ اب اس کے اوپر پانی کا سپرے بھی کیا جا رہا ہے، ڈفرینٹ کیمیکل پاؤڈرز بھی جو ہے وہ ہیلی کاپٹر اور جہازوں کے ذریعے سپرے کیے جا رہے ہیں، لیکن وہ آگ اس قدر پھیل چکی ہے کہ اس کو بجھانا اب اتنا آسان کام نہیں ہے۔ اگر آپ آگ کی اقسام سے واقف ہیں اور فوری طور پر اس آگ کو کنٹرول کر لیتے ہیں تو آگ کے خطرناک نتائج سے بچا جا سکتا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔